اللہ الرحمن الرحیم. آج میں نے چکن کا بریسٹ نکال دی اور بریسٹ نکالنے کے بعد ان کو میں کباب میں تبدیل کروں گا. کباب کا قیمہ بناؤں گا, نئے اسٹائل میں دکھاؤں گا, یعنی چپلی کباب چکن کے لیکن نئے اسٹائل میں دکھاؤں گا. اور یہاں پہ اس کی جو باقی باڈی بچ گئی تھی چکن کی, اس کے ٹکڑے کرنے کے بعد اس کو میرا آئل یہاں آلریڈی فرائنگ کرنے کا آئل پڑا تھا, اسی کے اندر میں نے اس کو فرائی کر دیا. اب وہ چکن نیچے فرائی ہے, اس کے اندر میں نے ایک پیاز بڑی پیاز کاٹ کے کتر کے ڈال دی, اور وہ پیاز کے اندر اس کو میں نے خوب اچھی طرح فرائی کیا تاکہ اس میں سے بو ختم ہو جائے اور اس وہ گل بھی جائے, پک بھی جائے, کھانے کے ٹیسٹی ہو جائے. جب پیاز میں ہم کوئی چیز کو فرائی کرتے ہیں تو پیاز جب لال ہوتی ہے تو اس کا مزہ اس کے اندر پیوست ہو جاتا ہے اور وہ مزیدار ہوتی ہے. اب میں یہاں پہ چمچ گنتا ہوں, 1 2 3 4 5 6 7 8 آٹھ چمچ میں نے اس کے اندر رکھے ہیں کہ اس پیاز کے علاوہ آٹھ چیزیں ہم اس کے اندر ڈالیں. سب سے پہلے میں پیاز کے علاوہ ٹماٹر اس میں ڈالتا ہوں. ایک ٹماٹر میں نے اس میں ڈال دیا, چولہے کو میں نے آہستہ کر دیا تاکہ ابھی جلے نہیں. یہ ہری پیاز ہے, گرین پیاز کے رنگ کاٹ کے ڈال دیے میں نے, اس کی نچلے حصے کو گرین پیاز کے ڈال دیے. یہ دھنیا اور زیرہ مجھے کھانوں میں بہت پسند ہے. ان دونوں کو اگر ساتھ ملا کے کوٹا جائے تو خوشبو بھی انتہا اچھی آتی ہے. تو یہ ہمارا تیسرا یا چوتھا چیز ہوگی. یہ میں نمک ہے, میں نے نمک بیچ میں ڈال دیا, یہ پانچویں چیز ہو گئی. ہلدی کا استعمال آج کل کرنا میں بتاتا ہوں, ہلدی زیادہ زیادہ. تو یہ ہلدی کا چمچ میں ہلدی لگ گئی ہے تو اس کو میں اس میں رہنے دیتا ہوں, میں بعد میں نکالوں گا. ادرک لہسن کا پیسٹ 1 چمچ, ادرک لہسن کا پیسٹ. منچوری, ٹماٹر منچوری 1 چمچ, یہ میں نے ٹماٹر منچوری ڈال دی. اور شملہ مرچ بڑی بڑی کاٹ کے اس طرح ڈال دی. تو یہ ہماری چیزیں کے اندر پڑ گئی, آپ نے گن لی ہوں گی, میں چمچ گن کے بتا دوں, 1 2 3 4 5 6 چمچ اور ایک بڑا چمچ 7 چمچ اور ایک یہ چمچ 8 چمچ کے کھانے ہم نے ڈالے ہیں. اب یاد رہے آپ کو یاد رہے, اگر میں نے ریسیپی نہیں بھی لکھی ہو تو یہ چیزیں آپ اس میں ڈال سکتے ہیں دیکھنے کے بعد, میرے ویڈیو کو دیکھنے کے بعد. چکن کے بڑے بڑے پیسز, ہڈیاں وغیرہ جو ہیں ان کے کر لیجئے, لیگس کے چکن کے پیسز کر لیجئے اور ان کو اس میں ملا دیجیے. ملانے کے بعد اس کا ہم مزہ ٹیسٹ کریں گے, 1 منٹ کے بعد تھوڑی سی پکانے کے بعد اس کا مزہ ٹیسٹ کریں گے کہ اس میں نمک کی کمی جاتی یا اور چیزوں کی کیا کیا نمک چیزیں کی جاتی ہے. ہاں, ایک نیمبو کا ٹکڑا میں نے رکھ دیا تھا, میں فریزر میں کاٹ کے ایسے نیمبو رکھ دیتا ہوں, جب اس میں یہاں نیمبو نرم ہو جائے گا تو ہم اس کو نچوڑ سکتے ہیں. یہ فریزر کے اندر کے سلائسز ہیں, ایک نیمبو کا ٹکڑا میں نے اس میں رکھ دیا. یہ میں ایسا میں ٹرک سکھاتا ہوں کہ گھر والے پریشان نہ ہوں اور ہر چیز اسی وقت پکائی جا سکے. اب ہم ان چیزوں کو میں اس کو نیمبو کے حصے کو نکال کے باہر رکھ دیا, باقی چیزوں کو میں ملا دوں ہلا دوں تاکہ مسالے کا مزہ پتہ چلے. رہ گیا ہے گرم مسالہ. اب ہم 8 چیزیں ڈالنے کے بعد ہماری گرم مسالہ رہ گیا ہے. ہم گرم مسالے کو سب سے لاسٹ میں اس لیے ڈالتے ہیں کہ اس کی خوشبو برقرار رہے, اور گرم مسالے کی خوشبو کھانے کو بہت ڈیولپ کرتی ہے, بہت اچھا کرتی ہے. لیکن گرم مسالہ آپ کا ہاتھ کا کوٹا, یعنی اپنے خود کا کوٹا ہونا چاہیے. اس میں دال چینی, کالی مرچیں, لونگیں اور تیز پات اور جائے پھل, تھوڑی سی زعفران, اگر وہ زعفران ہو تو زعفران وہ بھی ڈالیے. تو یہ زعفرانی آپ کی کڑھائی ہے جو تیار ہو جائے گی ماشاءاللہ تبارک اللہ. یہ کیونکہ چکن فرائی کر دی تھی پہلے سے ہی تیل کے اندر, تو یہ تقریباً تیار ہو گئی. اس کو پکانے میں صرف 5 منٹ لگتے ہیں. اس کو تھوڑا سا ہم ڈھکیں گے تو باقی چیزیں اس کی جو ہوں گی وہ اس کے اندر پیوست ہو جائیں گی, اور چکن جو ہڈیاں ہیں اس کی اور چکن کی جو لیگس ہیں وہ ہمیں مزہ دیں گی. تو جناب آج میں نے چکن کی کڑھائی نئے اسٹائل میں آپ کو بتا دی. اسی طرح ہر کھانے میں آپ جدت کریں اور نئے طریقے سے پکائیں. یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ایک آدمی کو جو چیز پسند ہو وہ سب کو پسند ہو,
یعنی ایک پکانے والے کو جو پسند ہو وہ سب کو پسند ہو ضروری نہیں. اس میں آپ اپنی جدت کریں. اور ایک دفعہ آپ کو آپ کا ہاتھ جا یعنی جس میں ہاتھ میں کہتے ہیں مزہ آتا ہے, تو ہاتھ میں مزہ آ گیا تو آپ اس کو اپنی طور پہ پکا سکتے ہیں. میں اس کو چکھ کے دیکھتا ہوں, میری عادت ہے انگلی ڈالنے کی, میں معذرت کھاؤں لیکن چلیں آج چمچ سے چکھتا ہوں کیونکہ لوگ شکایت بھی کرتے ہوں گے یار یہ تو بڑا. میں اصل میں یہ چاہتا ہوں استری ہو کے پکڑا لگائے بنداس, جس کو انڈیا میں کہتے ہیں انڈین لینگویج میں بنداس کہتے ہیں, بنداس پکایا جائے اور پاکستان میں فری ہو کے پکایا جائے اور مزہ آنا چاہیے کھانے میں. تو یہ ہاتھوں کے مزے ہیں جو اس میں شامل ہوتے ہیں. میں ذرا سا نمک چکھوں اس میں کہ کیا حالت ہے نمک. نمک کی تھوڑی سی کمی ہے تو میں نمک ڈال دوں گا اس کے اندر. میں نے چکھ لیا, تھوڑی سی کمی ہے میں اس کو پورا کر دوں گا. یہ ہماری کڑھائی باقی چکن کی فریش چھوڑ کے تیار ہو گئی الحمدللہ. اور اس کو ہم سرو کرنے سے پہلے اس کے اوپر آپ چھوٹے چھوٹے چائے پتے پودینے کے بھی ڈال سکتے ہیں اور دھنیے کے بھی ڈال سکتے ہیں. دھنیا کے پودے پتے بہت مجھے پسند ہیں, پودینہ اتنا زیادہ نہیں, لیکن کیونکہ ہر چیز کھانی چاہیے ہری چیزیں, اس لیے یہ ہماری کڑھائی تیار ہے, زبردست بن گئی ہے. اس پہ ہم نم دھنیا کے پتے ڈالیں گے اور اس کو ہم نیمبو نچوڑیں گے. ابھی ایک کام باقی ہے, میں پھر دوبارہ اس کو کسی چمچ سے چکھ رہا ہوں تاکہ آپ کو برا نہ لگے. ویسے تو ہم کھانا میں نہیں ہے اور گھر والوں نے کھانا ہے تو مجھے تو نہیں اتنا برا لگتا, لیکن ہو سکتا ہے آپ کو برا لگتا ہو یار یہ ہاتھ ڈالتے ہیں ہاتھ برے دکھتے ہیں. بہرحال آپ ہائجینک طریقے سے پکائیے. میرے ہاتھ دھلنے کے بعد وہ سینیٹائزر وغیرہ لگا کے بھی دھو لیا تو میرے ہاتھ صاف ستھرے. آپ صفائی سے پکائیے, اب مطمئن ہوتا ہے آدمی اپنے پکانے سے, بازار کے کھانے میں مطمئن نہیں ہوتا. اب میں تھوڑا سا نمک اس میں چکھوں گا اور یاد ہے اس میں مرچیں نہیں ڈالی ہیں, اب میں مرچوں کا ٹیسٹ اس میں اضافہ کروں گا. مرچوں کے ٹیسٹ کو اضافہ کرنے کے لیے میں نے چھوٹی سی مرچ کی زیادہ نہیں چھوٹا سا مرچ کا برتن لیا وہ پوٹ لیا وہ اپنا ڈبا لیا ہے اور بہت تھوڑا سا مرچ میں اس میں ڈالوں گا تاکہ بڑے چھوٹے سب کھا سکیں. یہ بہت تیز مرچ ہیں, یہ غالباً انڈین مرچیں یہاں ملتی ہیں اس کا پیکٹ ہے, یہ پاکستانی مرچیں جو ملتی ہیں اس کا پیکٹ ہے. بہرحال ہماری کڑھائی زبردست قسم کی ماشاء اللہ تبارک اللہ تیار ہو گئی. ٹماٹر گل چکے, منٹ لگتا ہے ایک منٹ دو منٹ میں چیزیں تیار رہتی ہیں. پھر سے سن لیں میں نے کیا کیا تھا, جو کل فرائی چیزیں کی تھی اس کا تیل باقی تھا اسی کڑھائی کے اندر, اسی تیل میں ہم نے تیل کو استعمال کیا ہے, چھوڑتے نہیں ہیں. اور اس میں میں نے چکن کے برش نکالنے کے بعد چکن کے جو پیسز بچ گئے تھے ان کو ڈالا, اور یہ آٹھ مسالے جس میں گرم مسالہ چٹکی بھر تھا, ہلدی تھی, نمک تھا, ادرک لہسن کا پیسٹ تھا اور ٹماٹر تھے, ٹماٹر منچوری تھی, ٹماٹر تھے اور جناب عالی دھنیا اور ثابت دھنیا اور ثابت زیرہ ہاتھ سے کوٹ کے, ہاتھ سے اس کو کوٹنے کا طریقہ میرے پیٹ پہ ہے. میں ابھی اور جب کباب بناؤں گا تو آپ کو دکھاؤں گا, آپ کو چکن کا قیمہ کس طرح میں نے بنایا وہ بھی بتاؤں گا. میرے پیٹ پہ مشین سے بھی بنے ہوئے پوستے ہیں اور ہاتھ کی بنے ہوئے قیمہ کی بھی پوستے ہیں. آپ دیکھیے آپ ہاتھ سے بنائیں. میری کڑھائی تیار ہو چکی, چولہے کو میں نے آف کر دیا, اس کو ڈھانکوں گا تاکہ اس کی گرمی میں باقی کام اس کا ہو جائے. الحمدللہ نمک ٹپکاؤں گا, ہرے دھنیا ڈالوں گا, ہری مرچی کسی کو چاہیے تو وہ اوپر سے ڈال سکتے ہیں اور اس طرح ہم اپنی کڑھائی کو سرو کر سکتے ہیں. امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا, امید ہے مجھے اس کی ریسیپی لکھنے کی ضرورت نہیں ہوگی, لیکن ٹائم ملا تو اس کی بھی ریسیپی لکھ دوں گا انشاءاللہ. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے.